की सलामती के लिए सलवात पढ़ो। मोहम्मद वाली मोहम्मद सलाम अंदर आप आइए। ये वो वॉरियर्स हैं, ये वो सिपाही हैं। इधर देखिए, इधर फोटो कैमरे की तरफ। अलविदा जो है साथों में आप लोग जो है हमको पाक साफ कर कर विदा करने वाले हैं। इस पेंडामिक अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन, अम्मा बाद। बहुत ही खुशी का ये मौका है कि हमारे नौजवानों में ये जज्बा है और उन्होंने मुनज़्ज़म तरीक़े से इस काम को पूरा करने के लिए कमेटी बनाई है। और ये वो काम है जो सबके ऊपर वाजिब है। गुस्ल, कफ़न, दफन मैयत का ये तमाम मोमिनीन के ऊपर वाजिब है। इसको कहते हैं वाजिब किफ़ाई। वाजिब किफ़ाई का मतलब ये है कि अगर कुछ लोग मिल करके इस काम को अंजाम दें तो सबके ऊपर से साक़ित हो जाएगा, और अगर कोई भी न करे तो शहर में जितने लोग हैं सब गुनहगार होंगे। तो ये कितना बड़ा एहसान है इन नौजवानों का कि इस वाजिब को अदा करके तमाम मोमिनीन को गुनाह से बचा रहे हैं। सुभान। क्योंकि ये अगर एक मैयत का भी गुस्ल कफ़न कुछ रह गया, कुछ उसमें मुश्किल आई, तो सबकी ज़िम्मेदारी है। लिहाजा ये जो नौजवान हैं इनके लिए तमाम मोमिनीन को दुआ करना चाहिए। और रवायात में है कि जब भी कोई बंदे मोमिन किसी मोमिन को गुस्ल देता है तो उसके गुनाह माफ़ हो जाते हैं। और यहाँ तक कि रोज़े महशर गुस्ल देने वाला बंदे मोमिन जब गुस्ल देने वाला बंदे में महशर में आएगा तो उसके लिए पुल सिरात, उसकी आवाज़ जहाँ तक जाएगी उतना चौड़ा हो जाएगा और उसके सामने एक ऐसी रोशनी आएगी जो उसको जन्नत तक ले जाएगी। ये गुस्ल देने का सवाब जो रवायात में आया है, और वाजिब अदा होने के साथ साथ इसका सवाब भी है। बिलखुसूस मोमिनीन की मैयतों का, मुसलमान की मैयत, मोमिन की मैयत, ये सब के ऊपर वाजिब है। और इनके लिए जितनी भी दुआ की जाए उन जवानों के लिए जो इस काम को अंजाम दे रहे हैं, और जितना भी उनका तामुन किया जाए कम है। हम बारगाह इलाही में यही दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला इनके हौसले बुलंद रखे और मोमिनीन की खिदमत करने की तौफीक करामत फरमाए, और हमें ये तौफीक इनायत फरमाए कि हम इनका दामे दिरमे सुखने जो भी हो सके तामुन फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाई मिनल आन इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहुल हकीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तआवुनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में दो लोगों का जिक्र किया है। कुछ लोग वो होते हैं जो नेकी करते हैं, कुछ लोग वो होते हैं जो नेकी करने वालों की मदद करते हैं। नेकी करने वालों की मदद करना भी एक बहुत बड़ी नेकी है, और अगर वो नेकी का ताल्लुक़ हमारी उखरवी ज़िंदगी से हो तो क्या कहने, कि जहाँ पर हमारे गुस्ल, कफ़न, दफन, ये सारे इंतज़ामात जो कि वरसा की ज़िम्मेदारी है, उनकी एक ज़िम्मेदारियों में से एक ज़िम्मेदारी है कि वो अपने अमवात के साथ उनको गुस्ल, कफ़न, दफन का अहतमाम करें। उसमें ये कमेटी के लिए जो हमारे शहर हैदराबाद के लिए इफ्तिखार है, हम ये कहते हैं कि ये जितने भी इस कमेटी में हैं, चाहे वो वादियुस्सलाम कमेटी हो या दूसरी कमेटियां हो, ये सब वो लोग हैं कि जो मुजाहिद रात और दिन, अभी हाल ही में जब कोरोना पीक पर था, हमसे मुसलसल ये लोग राबते में थे, जहाँ कायम वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से पीपी किट भी दिए गए और बहुत से काम हुए, और मुख्तलिफ नादार अमवात की तदफीन के लिए अहतमाम किया जाता है उलमा की जानिब से, मुखय्यरीन की जानिब से, खय्यरीन की जानिब से। उनमें इन हजरात का रोल बड़ा अहम है कि जहाँ पर अगर खुदा ना खास्ता हमने देखा है कि जब कोई ऐसी मैयत आती है जो कोरोना से मुतासिर है, तो सगी औलाद
اپنے ماں باپ سے دور ہو جاتی ہے، سگا بھائی اپنے بھائی کی میت سے دور ہو جاتا ہے، ان حالات میں جہاں پر اپنے والے بھی ساتھ چھوڑ رہے ہیں، جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں مصیبت میں سایہ بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے، وہاں پر یہ لوگ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑے رہتے ہیں، نہ صرف کھڑے رہتے ہیں بلکہ والنٹری رضاکارانہ طور پر خوشنودی مولا کی خاطر، خوشنودی خدا کی خاطر، بغیر کسی معاوضے کو لیے ہوئے، نہ صرف معاوضہ نہیں لیتے بلکہ اگر ضرورت پڑتی ہے تو اپنی جیب سے کبھی کاٹن لا دیتے ہیں، کبھی کپڑا لا دیتے ہیں، کبھی کافور منگا دیتے ہیں، کبھی دوسری چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جو خود نیکی بھی کر رہے ہیں اور نیک لوگوں کا ساتھ بھی دے رہے ہیں. اگر ایک کہا جاتا ہے، تجربہ ہے ہمارا، ایک میت کو غسل دینا ہے تو کم سے کم 3 سے 4 لوگ چاہیے اور کم سے کم 1 سے 1.5 گھنٹہ لگتا ہے. اب آپ یہ سوچیے اگر ایک دن میں 15 میتیں آ رہی ہیں تو کیا حال ہوگا؟ جہاں 10 میتیں آ رہی ہیں وہاں کیا حال ہوگا؟ اور پھر ان کی اپنی قوت برداشت، طاقت، کہ جہاں ایک میت کو غسل دینے کے لیے 2-3 لوگ میت کو ایک غسل نہیں 3 غسل ہے، پھر کفن پہنانا ہے، پھر حنوط کرنا ہے، پھر تدفین کے لیے لے جانا ہے ساتھ میں، پھر ایک اور میت قطار میں کھڑی ہوئی ہے. اور پھر یہ ہم اس کمیٹی کے تمام اراکین سے گزارش کریں گے کہ آپ حضرات اپنے ہی گھر میں ہماری ماں بہنوں کو بھی تیار کریں، ان کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ زنانی میتیں جو آتی ہیں ان کو زنانہ میت کو غسل دینے کے لیے زنانے کی ضرورت ہے. یہ کمیٹی جو بنی ہے وادی السلام، اس کا ایک شعبہ لیڈیز کا بھی ہونا چاہیے کہ یہاں سے ہی اگر ہمارے پاس جو لیڈیز میتیں آتی ہیں، زنانہ میتیں آتی ہیں، ان کو غسل دینے کے لیے ہم ہی لوگوں کے مثلا گھر کی بیٹیاں ہیں، بہویں ہیں، بہنیں ہیں، انہی کو تیار کیا جائے تاکہ وہ شعبہ بھی ایک مکمل کیا جا سکے. اور میری دل کی گہرائیوں سے پہلے تو مبارکبادی ہے اور دعا بھی ہے، کیونکہ یہ کام ہمارا ایک عرصہ دراز سے ایک سپنا ہے، خواب ہے حیدرآباد میں کہ ہم ایسے نوجوانوں کو دیکھیں 2 طرح کے نوجوان ہیں حیدرآباد میں. کچھ لوگ اپنا فضول برباد بھی کر رہے ہیں وقت چبوتروں پہ بیٹھ کر، کوئی فائدہ نہیں، لیکن آپ لوگ اپنے وقت کی قیمت کو اللہ کی بارگاہ میں اس طرح پیش کر رہے ہیں کہ جہاں پر میت کو غسل دیا جا رہا ہے، کفن پہنایا جا رہا ہے، اور پھر یہ ٹائمنگ نہیں ہے، مرنے والا کوئی ٹائم لے کے نہیں مرتا بھائی، اپوائنٹمنٹ نہیں ہے وہاں پر. ایک صاحب میرے پاس رات میں 3 بجے آ کے بولے قبلہ والد کا انتقال ہو گیا، تو میں یہ نہیں پوچھ سکتا کہ یہ 3 بجے کیا ہے، جانے والا کیا 3 بجے پوچھ کے جاتا، کبھی بھی کوئی بھی جا سکتا ہے. اور پھر میت کو دفن کرنے کے لیے کیا حکم ہے اسلام کا؟ عجیل تعجیل، جلد سے جلد دفن کر دو. تو جتنی جلدی ہو سکتا ہے اس کو اس کے گھر تک پہنچا دو، اس کا وہ گھر قبر ہے، تو اس کے لیے پہنچانے کے لیے پہلے مقدمات بھی تو ہے. گھر تک قبر میں اتارنے سے پہلے غسل ہے، کفن ہے، نماز جنازہ ہے، اس کے بعد قبر ہے. تو یہ کون کرے گا مقدمات رات میں 3 بجے، رات میں 2 بجے، صبح کے 4 بجے؟ یہ نوجوان ہے جو ہمارے آنکھوں کا نور ہے، ہمارے دل کی دھڑکن ہے، ہمارے افتخار ہے. میں کبھی کبھی یہ کہوں تو جملہ غلط نہیں ہے، جیسے آسمان پہ ستارے چمک رہے ہیں، یہ زمین کے ستارے ہیں جو ہماری قوم میں چمکتے اور ابھرتے ہوئے ستارے ہیں. یہ قوم کے وہ مجاہد ہیں کہ جو امام زمانہ کے سپاہی بننے والے ہیں. انشاءاللہ امام ایسے ہی لوگوں کو چنیں گے کہ جو بے لوث خدمت کرنے والے لوگ ہیں. امام کو ایسے ہی جوانوں کی ضرورت ہے کہ جو بے لوث اپنا پیسہ لگا کر، اپنا وقت دے کر کام کر رہے ہیں. خداوند کریم کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگار مولانا خان صاحب رضا عباس صاحب قبلہ کے بھی بچے کے لیے بھی دعا ہے، ان کے فرزند بھی یہی کورونا کے حالات میں جو ایک حادثہ ہو گیا اس بچے کے ساتھ، دعا ہے پروردگار اس بچے کو، اس قبلہ کے صاحبزادے کو نور نظر کو شفاء کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے، اور اس کورونا وائرس کو نابود فرمائے، اس کورونا وائرس سے انسانیت کی حفاظت فرمائے، بالاخص مومنین کی حفاظت فرمائے. اور یہ وادی السلام کی ٹیم کے ہمارے کیپٹن کہیے، آپ صدر کہیے، بڑے کہیے، ہمارے بابے بھائی، فیروز بھائی، یہ سب جتنے بھی حضرات یہاں تشریف فرما ہے جو اس کام کا بیڑا اٹھائیں، خدایا ان کو اس مشن میں کامیابی عطا فرما، ان کی اس عبادت کو شرف قبولیت عطا فرما، ان کے حوصلوں کو بلند فرما. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں آپ کے پیچھے آپ کے خانوادے کا سپورٹ ہے، اگر آپ کی فیملی آپ کے ساتھ نہ ہوتی تو آپ یہ کام ہرگز نہیں کر سکتے تھے. آپ کے لیے دعا ہے تو ان کے لیے بھی دعا ہے کہ خدا آپ کے خانوادے کو اپنے حفظ و امان میں رکھے.